تلك آيات الكتاب المبين. إنا أرسلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. وإذا قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوانك فيكيدوا لك كيدا. وإذا قال يوسف لأبيه يا أشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخواتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان پاکستان کی تقریب کا باقاعدہ آغاز اللہ رب العزت کی باسلام قرآن مجید کی دعوت و متحر اللہ کے مقدسہ سے کیا گیا. ہم تو باری تعالیٰ کے بعد قومی ترانہ ہوگا اور اس کے بعد گیت کا پڑھا گیا. کتنی غیر ہے اور امید ہے کہ نشان سب سے عظیم ہے. شان سب سے عظیم ہے ہم پر بھی ہو تیرا کرم تیرے کرم پہ ہم کو یقین ہے. ہم پر بھی ہو تیرا کرم تیرے کرم پہ ہم کو یقین ہے. اور رات مجھ نے کمال رکھا ہے اے خدا تو نے کمال رکھا ہے. رات مجھ نے کمال رکھا ہے اے خدا تو نے بال رکھا ہے. میرے ایپوں پر ڈال کر پردہ مجھے اچھے اچھوں میں ڈال رکھا ہے اور میں تو خود کا مٹ گیا ہوگا. اے خدا تیری رحمت نے سنبھال رکھا ہے کیونکہ تو روز ہے تو رحمت ہے تیری ذات سب سے عظیم ہے. ہم پر بھی ہو تیرا کرم تیرے کرم پہ ہم کو یقین ہے. اور تیرے شان جل جلالہ تجھے ڈھونڈتا تھا میں چار سو. نشان جل جلالہ ملا کریبے گل و گو پریشان چند ملا نہیں ہے جہاں تو ہوں وہاں سے ہوں پریشان
جلالہ جلالہ اور اے دعائے اکثر حاتمہ ختمے صدق نہ رکے زبان بہت بہت اگر اس کا سنجاز لا مسلم صاحب سلام عزت وہ ویلکم سمیتر مسلم صاحب اور ان کے ساتھ آنے والے جناب جیب صاحب اور جناب نحال صاحب آپ انڈیا تشریف لائے ہماری آج کی تقریب میں ہم ان کو سمجھے کر سر کو شامل کرتے ہیں اسٹیج پہ تشریف لائیں گے جناب مسلم صاحب جناب نحال صاحب اور جناب نجیب اللہ صاحب تشریف لائے ہم ان کو سمجھے کے طرف سے شامل کرتے ہیں دوستو پاکستان سماج فرمائے عدم کے ساتھ کے احترام میں سماج فرمائے